मोहतरमा, तुम हैरान तो ज़रूर होगी कि अच्छा भला चलते फिरते इस शख्स के दिमाग में क्यों फतूर आ गया है। सच जानो, मैं खुद इस क्यों का जवाब ढूंढते ढूंढते थक गया हूँ। शायद इसका जवाब सिरे से है ही नहीं। मुझे कहाँ से मिलता, फिर तुम्हें कैसे दूं। यूं तो हम दिन में कई बार मिलते हैं, दुनिया भर की बातें होती हैं, किसी नए अफेयर से लेकर वियतनाम तक हर मौजू पर गर्मा गर्म बहसों की आंधियां चलती हैं। मगर तुमने कभी सोचा भी ना होगा कि दुनिया के हंगामों से बहुत दूर मैंने कई रातें तुमसे मुताल्लिक सोचते सोचते गुजार दी। हर रात मैंने हजारों मंसूबे बांधे और आने वाली सुबह ने हर बार मेरा हौसला छीन लिया। तुमसे इतना भी न कह पाया कि तुम मुझे अच्छी लगती हो। भला ये भी कोई खौफ खाने वाली बात थी। मैंने खत के बजाय आज तुमसे बात ही कर ली होती, मगर तुम्हारी सहेली शाहिदा फौरन ही आ गई, और वो तुम्हारा ऐसा साया है जो अंधेरे में भी मौजूद रहता है। हमेशा की तरह मुझे जब्त करना पड़ा। सोचा उसके सामने बात करूं तो तुम कहीं बुरा ही ना मान जाओ। दूसरों की मौजूदगी में अक्सर उन बातों को भी बुरा फर्ज कर लिया जाता है जिन्हें लोग वैसे बुरा नहीं समझते। हम भी क्या लोग हैं, बेजान रवायतों के कब्रिस्तान में दफन, तहजीब, शर्म और हिजाब ऐसे बांझ अल्फाज के शहर में गिरफ्तार जिंदा लाशें। उन दिनों पूरब बंगाल पर याह्या खान की यलगार जारी थी। उबलते ज़हनों पर मार्शल लॉ का वजनी पत्थर डाल दिया गया था। हम कोई 50-60 लड़के शोबाए फलसफा के एक कमरे में बैठे इस नाजुक सियासी सूरत हाल का तज्जिया कर रहे थे। मैं बहस समेटते रोस्टम पर पहुंचा। अभी बोल ही रहा था कि तेज तेज आंखों, कटे बालों और मुतनासिब कदोकामत की एक लड़की अपने साए समेत अंदर आई। उस खूबसूरत लम्हे, फिसलते अल्फाज को मैं बमुश्किल थाम पाया। जहन में तेजी से ख्याल उभरा कि कोई रास्ता भटक कर यहाँ आन निकला है। फिर ख्वाहिश ने सर उठाया कि ये लड़की अगर भटक कर इधर आ ही गई है तो फिर थोड़ी सी और भटक जाए, और वो वाकई भटक गई। वो मेरे सामने बाएं हाथ वाली कतार के आखिरी सिरे पर बैठ गई। साया भी करीब ही दूसरी कुर्सी पर जम गया। मैंने बहकते ख्यालात को यकजा किया और दोबारा अल्फाज की दुनिया में खो गया। किसी इंतहाई जज्बाती फिक्रे पर नीम जान आंखें उभरी, तालियों का तूफान उठा और मैं दम लेने को पल भर रुका। ऐन इस लम्हे एक जानदार नुकरई कहका फजा में लुढ़का। वही लड़की अपने साए से कोई बात करके खिलखिलाई थी। खुश्की की हद तक संजीदा माहौल में हंसने की बज़ाहिर कोई वजह नजर न आती थी। करीब करीब सभी ने इस कहकहे को महसूस किया। चंद पेशानियों पर लकीरें उभरीं, चंद वैसे के वैसे सर झुकाए बैठे रहे। कुछ ने फौरन गर्दन पीछे घुमाई कि नुकरई तरन्नुम बखेरने वाली आबशार देख सकें। मैं भी थोड़ी देर तक इस आवाज की सदाकत में डूब सा गया। मैंने सोचा, गंभीर उदासियों और बोझल दुखों के इस दौर में ये लड़की इतनी अनमोल खुशियां और बेसाख्ता कहकहे कहाँ से लाई है। इस लड़की ने कानों में खासे बड़े बड़े बाले डाल रखे थे, बिल्कुल मेरी माँ के ऐसे चांदी के बाले, जिनसे खेलकर मेरा बचपन गुजरा था। मैंने जरा गौर से देखा तो वो मुझे कोई हिंदू देवी लगी। यूं तो वो खासी मॉडर्न थी, मगर उसके चेहरे पर नजर न आने वाली कोई ऐसी जाज़बियत थी जो उसे मुनफरिद बनाए हुए थी। मैं ये नहीं कहता कि मैं बस उसी लम्हे घायल हो गया था, ताम में एक हद तक दिलचस्पी जरूर पैदा हुई। कहीं दूर अंदर किसी कोने में हल्का हल्का सा खुमार छाया। ये सारी कैफियत महज हादसाती थी, तुम्हारा नाम जानने की हद तक था। बस यूं ही सी जो किसी भी शख्स में किसी भी शादाब चेहरे को देखकर उभरा करती है, कतन फितरी सी, लम्हाती सी।
پھر یونیورسٹی میں الیکشن کا طوفان اٹھا، ہر کونے سے سبز ہے، سرخ ہے کہ نعرے بلند ہونے لگے۔ تم ان دنوں سرخ دوپٹہ اوڑے، سرخ پرچم تھامے ہمارے جلوس کے آگے آگے چلا کرتی تھیں۔ ایک شام ہمیں انتخابی تقریریں کرنے لیڈیز ہاسٹل جانا تھا۔ مخالف گروپ کی لڑکیوں نے شور مچانا شروع کر دیا۔ تم پیٹ پر ہاتھ رکھ کر پورے زور سے زندہ آباد، آوئی آوے کے نعرے لگا رہی تھیں۔ جلد ہی مخالف پارٹی دب گئی اور جلسے پر تمہاری سہیلیوں کا قبضہ ہو گیا۔ شاید میں اسی زمانے میں تم سے متاثر ہوا اور پسندیدگی آہستہ آہستہ چاہت کے میٹھے میٹھے درد میں بدلتی رہی۔ ایک دن تم ایک لڑکے سے بہت خوش گپیں لگا رہی تھیں، جانے مجھے کیوں اچھا نہ لگا۔ یہ سارے حادثات ایک حادثے میں بدل گئے، اور جب میں نے اس حادثے کو اپنی ذات کے رشتے میں جوڑا تو میں ننگا ہو گیا۔ مجھے پہلی بار اپنے وجود سے دہشت آئی، ایک اجنبی سا احساس ہوا۔ ننگا ہو کر انسان خوبصورت لگتا ہے، نہ بدصورت، بلکہ کچھ اور سا لگتا ہے، عجیب سا، ناقابل بیان سا۔ اس ننگے پن نے مجھے اپنے ہونے کا احساس دلایا، اور اس دور خرابی میں ہونا بہت مشکل میں ہونا ہے میری سرکار۔ میرا کزن بھی مجھے خراب کر گیا، ہمہ وقت میرے شعور پر تمہارے اچھا ہونے کے کچوکے لگاتا رہا۔ پہلے تو میں سمجھا شاید وہ خود دلچسپی لے رہا ہے، اس وقت تک بات پسندیدگی کی حد سے آگے نہ سرکی تھی۔ میں خوش بھی ہوا کہ اس اکھڑ کو بھی بالآخر کوئی پسند آ ہی گیا۔ اسے تمہارا جامنی سوٹ بہت پسند ہے، جس میں بقول اس کے تم بہت اچھی لگتی ہو۔ پھر اس نے مجھے محسوس کرانا شروع کیا وہ خود کچھ نہیں چاہتا، بلکہ اس کی خواہش ہے کہ میں تم سے بات کروں، جانے کیوں؟ میرا کزن دنیا دار ہے، بیچارہ تمہارے جامنی سوٹ سے آگے نہ رینگ پایا، پر مجھے تو سب کچھ اس کے برعکس لگا۔ جامنی رنگ تو اس لیے نکھرتا ہے کہ تم اسے پہنتی ہو، تمہارے وجود کے لمس سے آشنا ہوتا ہے، ورنہ بیکار رنگ ہے، محض بے جان اور بے نور۔ میرے پاس رکھا ہی کیا ہے جو میں تمہیں فخر سے پیش کروں؟ اپنی صورت سے لے کر دنیاوی دولت تک ویرانوں کے سوا کچھ بھی میرے پاس نہیں۔ کس کو یہ ضرورت پڑی ہے کہ میرے راکھ راکھ ماضی کو اپنائے، بے رنگ حال کو اپنے وجود کے لمس سے جامنی کر دے، یا پھر اندھیروں سے زیادہ تاریک مستقبل میں میرے لیے چراغ راہ بنے۔ مجھے جن لوگوں نے جنم دیا ان کا اپنا کوئی ماضی تھا، حال ہے اور نہ مستقبل، مجھے کیا دیتے بیچارے؟ ان کا بھی کیا قصور کہ ان کو جنم دینے والے بھی اسی طرح بے حال اور کنگال ہوئے ہوں گے۔ میں انسان ہوں، صدیوں سے یوں ہی گمنام پیدا ہوتا چلا آیا ہوں۔ میرا مذہب، تاریخ اور نام مفلسی ہے۔ میرے ہاتھ میں اپنے لہو بھرے کپڑے ہیں۔ میری ساری کائنات بس اتنی سی ہے۔ خلا کی بلندیوں پر بیٹھے خدا کے نام پر مجھے بار بار ذبح کیا گیا، مگر مجھے اس سے گلہ ہے نہ اس کے بندوں سے۔ میں تم سے کوئی چکر نہیں چلانا چاہتا۔ اگر تمہاری منگنی وغیرہ نہ ہو چکی ہو تو شادی کے متعلق ذرا سوچنا، مگر روایتی شادی نہیں۔ ہمارے ہاں شادی تو ایک جنسی کاروبار ہے۔ چھوٹے لوگ چھوٹی دکان سے اور بڑے لوگ بڑی دکان سے جنس خریدتے ہیں۔ زندگی سے بے بہرا پروہت سمجھتا ہے جیسے اس کے جنتر منتر سے خریدی ہوئی جنس پوتر ہو گئی ہو۔ بولے لوگ بنجر الفاظ کے آہنگ سے یوں بہل جاتے ہیں جیسے بھوکا بچہ انگوٹھے سے۔ کون انہیں سمجھائے کہ بچہ پیدا کرنا تو مقدس فریضہ ہے؟ پروہت نہ تھا تب بھی بچے پیدا ہوا کرتے تھے، ورنہ ہم کہاں ہوتے۔ میں شادی کو ایک معاشرتی اعلان سمجھتا ہوں جو یونیورسٹی کے عین وسط میں کھڑے ہو کر بھی کیا جا سکتا ہے۔ باقی سلسلے خرید و فروخت کے ہیں، ان پر میں یقین نہیں رکھتا۔ کہو کیا خیال ہے؟ جانتی ہو ایک بات نے مجھے ہمیشہ پریشان کیے رکھا،
تم بہت بڑے باپ کی بیٹی ہو، تم نے ہوائی جہاز کی سیٹوں اور ایئر کنڈیشن کمروں میں زندگی کاٹی ہے، تمہارے لیے غم کی شدید ترین نوعیت شاید کبھی کار کا خراب ہو جانا ہو، تمہیں معاشی طور پر بھی کسی چیز کی کمی نہیں، پھر تم کیوں ہم جیسے لوگوں کے ساتھ مل کر اپنے اجداد کے خلاف نعرے لگاتی ہو؟ ہم سے تو ہماری انسانیت چھینی گئی ہے، زندہ رہنے کا حق مانگتے ہیں، تم سے کیا چھینا؟ جواب کی توقع رکھوں؟ تمہارا ساتھی انور، نیو کیمپس، پنجاب یونیورسٹی۔